ناظرین یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، جب یہ میں نے پوسٹ پڑھی تو میرے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ ایک خاتون کے ساتھ اس طرح کا ظلم کیسے کر سکتی ہے، اور وہ بھی خاتون جو دوسری خاتون ہے حاملہ خاتون، 7 ماہ کا بچہ اس کے پیٹ میں، اور جو اس کی ساس ہے اس نے اس کو درندگی کا نشانہ بنایا، اور جب قتل کیا، قتل کرنے کے بعد اس کے ٹکڑے کیے، کافی سارے اس کے پیسز کر کے ان کو بوری میں بند کیا اور دریا اور جو ندی تھی اس میں پھینک دیا۔ یہ نیوز پڑھنے میں ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے ایک نیوز ملی ہے، یہ میں ایک میرا گروپ میں وہاں سے یہ انفارمیشن لیتا ہوں۔ کچھ لوگ دوست میرے کہہ رہے تھے کہ آپ غلط انفارمیشن دیں، اگر آپ کو اس چیز کا کنفرم نہیں ہے تو آپ ایئر وے کی وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، وہاں بھی کل یہ نیوز چل رہی تھی، لیکن میں نے ابھی تک نہیں پھیلی، میں نے کہا جب تک تسلی نہیں ہو جاتی۔ یہ بالکل سچی بات ہے، میرے تو آسان خطا ہو گئے، پتہ نہیں یہ کیسے کر لیتے ہیں، ایک فیمیل کے ساتھ، لا حول ولا قوت، ایسے دن بھی آنے تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے 7 ماہ کا بچہ کتنا بڑا ہوتا ہے، اس کے سارے اعضاء بن چکے ہوتے ہیں، اس میں بالکل روح بھی ہوتی ہے، اب وہ بچہ بھی تو گیا ساتھ گیا۔ اللہ پاک ہمارے ملک پر رحم فرمائے، اور ایسی درندہ عورتوں اور لوگوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ پلیز آپ ان کے گھر والوں کے لیے صبر کی دعا کریں، اور اللہ پاک مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین، جزاک اللہ۔